बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अमीन राजा और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टीवी। नाज़रीन, पाक आर्मी मुल्क पाकिस्तान की सालमियत की ज़मानत है। पाक आर्मी हमारे दिलों में बसती है। पाक आर्मी से हमें इतनी मोहब्बत है कि बचपन से लेकर आज तक जब भी हमने पाक आर्मी का कहीं भी कोई जवान देखा है तो उसको सल्यूट किया है। लेकिन अभी हम देख रहे हैं, एक सर्वे छोटा सा मैंने किया है पब्लिक में जाके, और अगर कोई रक्षे वाला है, अगर कोई जूती गाड़ने वाला मोची है, अगर कोई वैगन वाला है, वो सब के सब पाक आर्मी के खिलाफ बोल रहे हैं, पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ बातें कर रहे हैं। और उसकी वजह है सियासतदान। ये जो सियासतदान पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ दिन रात बकवास कर रहे हैं, और जो भी हारता है, जिसको जो भी मसला होता है, वो आ जाके अपना सारा गंदगी, अपना सारा मलबा उठा के पाक आर्मी के सर पे थोपने की कोशिश करता है कि मुल्क में जो कुछ हो रहा है पाक आर्मी करवा रही है। और आज पाकिस्तान के जो आम लोग हैं, जो आम इंसान हैं, उनको पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ किया जा रहा है। और कदरे ये लोग काफ़ी हद तक कामयाब भी नजर आ रहे हैं, क्योंकि वो पाक आर्मी के खिलाफ हमने देखा है कि हर बंदा बयानबाजी कर रहा है। और पाक आर्मी एक ऐसा अदारा है जो कि मुल्क की सालमियत की ज़मानत देती है। और पाक आर्मी ही एक ऐसा अदारा है जिसके लिए हर बंदा अपने दिल में मोहब्बत और नरम गोशा रखता है। लेकिन अब इस गोशे को, नरम गोशे को सख्त गोशा करने की कोशिश की जा रही है। आज से पहले हम देखते थे कि थड़े की सियासत हुआ करती थी। लोग नालियों पे, गलियों पे, सड़कों पे, मोटरवेज पर, इन चीज़ों के ऊपर सियासत किया करते थे। लेकिन अब सारी सियासतदानों की सारी तोपों का रुख जो है वो पाक आर्मी की तरफ हो चुका है। इसकी वजह यह है कि पूरी दुनिया की एजेंसियां जो पाकिस्तान की दुश्मन हैं, क्योंकि दुनिया की बेशतर एजेंसियां, बल्कि तमाम की तमाम एजेंसियां जो बड़ी एजेंसियां हैं, वो सब की सब पाकिस्तान के खिलाफ हैं, पाकिस्तान के वजूद के खिलाफ हैं। वो इंडियन हों, वो अमेरिकन हों, वो इसराइली हों, या और भी ऐसे मुल्क जो गैर मुस्लिम हैं। क्योंकि और मुसलमानों की एक ही सुपर पावर है जिसको पाकिस्तान कहा जाता है, और पाकिस्तान की वो आर्मी है जो कि आलम इस्लाम की आर्मी है, और इसी से सबको खतरा है। और जब वो सब की सब एजेंसियां, यहूद और नसारा की सारी वो एजेंसियां जब मिलकर भी पाकिस्तान का कख नहीं बिगाड़ सकी, तो अब उन्होंने ये प्लान किया है, अब किया है या कुछ साल पहले किया, और लेकिन अब उनके किए हुए प्लान को अमली जहां पहनाते हुए जब हमें वो लोग नजर आते हैं तो हमें पता चलता है कि उन्होंने ये प्लान किया कि पाकिस्तान अंदर से ही आर्मी के दुश्मन पैदा किए जाएं। तो जब इनकी आर्मी ज़ेर होगी तो मुल्क ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा, क्योंकि सारे का सारा मुल्क जो चल रहा है, जो मुल्क एक कायम और दायम मुल्क है, और जो इन हरामजादे सियासतदानों के होते हुए भी फिर भी फल फूल रहा है, इन सियासतदानों जिन्होंने मुल्क को लूट के खा लिया, जिन्होंने मुल्क के पल्ले कख नहीं छोड़ा, जो मुल्क में किसी सूरत में भी अमन होने ही नहीं देते, जो हर वक्त धरने की सियासत, लॉन्ग मार्च की सियासत, जलसे, जुलूस, रैलियां और आपस में नफरतें पैदा करने के अलावा कुछ नहीं करते हैं ये लोग। हम देखते हैं कि एक घर में अगर दो बंदे हैं, दो भाई हैं, एक पीटीआई का हामी, एक नून लीग का हामी, तो दोनों भाई आपस में नफरत कर रहे हैं। नफरतें फैलाने के अलावा इन पार्टियों ने कुछ नहीं किया। और अब ये नफरत का रुख जो है पाक आर्मी की तरफ इन लोगों ने कर दिया, और लोग पाक आर्मी के खिलाफ बकवास करना शुरू कर दिया। मैं अक्सर कहता हूं कि जो पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ बोलते हैं, वो बोलते नहीं है, वो भौंकते हैं, वो कुत्ते हैं, हरामी हैं। और हरामी लाजमी नहीं है कि हरामी बंदा यही हो कि उसकी माँ के ऊपर कोई गैर बंदा आके चढ़ा हो और वो पैदा हुआ, वो हरामी है। हरामी वो भी होता है जो हराम खाता है, हराम खा के या हराम की कमाई पे पला हो, जिसका बाप ने उसको हराम खिलाया हो, वो भी हरामी होता है। और आप देख लें, इन सारे सियासतदानों को चेक कर लें, इनके बाप भी हरामी थे और ये खुद भी हरामी है। खुद तो हरामी है, हराम खोर है, हमारे बच्चों का हक भी खा गए। किसी ने लंदन में फ्लैट बना लिए, किसी ने दुबई में अपनी बड़ी बड़ी जायदादें बना ली, और बहुत कुछ किया इन लोगों ने, और गरीब पिस गया, गरीब मारा गया हर जगह पे। और इसकी वजह ये सियासतदान है। और इन हरामियों ने क्या किया, अब पाक आर्मी के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया है। पाक आर्मी है क्या, हमें पाकिस्तान आर्मी से प्यार क्यों करना चाहिए? आप थोड़ा सा पीछे जाएं, 20 साल पीछे जाएं। अमेरिका और नेटो ने मिलकर अफगानिस्तान के ऊपर हमला किया। नेटो के अंदर 28 ममालिक थे, 28 ममालिक नेटो के, एक अमेरिका और साथ में 12 ममालिक और मिल गए। इन सब ने मिलकर अफगानिस्तान के ऊपर हमला किया। बहुत सारे उनके फौजी मारे गए। एक जर्नैल इनका दिखा दे जो मरा हो, एक ब्रिगेडियर लेवल का फौजी भी जो इन सारे ममालिक की फौज में से मरा हो, मुझे बताएं। एक भी नहीं मरा है। क्योंकि होता क्या है, पूरी दुनिया की फौज के अंदर कोई भी ऑफिसर लेफ्टिनेंट कर्नल के रैंक से ऊपर चला जाता है तो वो मैदान जंग में नहीं उतरता है। वो अपने कमरों में बैठ के, एसी वाले कमरों में बैठ के ही वहीं से कमान करते हैं जंग की, और लड़ने के लिए आगे आम सिपाही होते हैं। लेकिन पाकिस्तान की वो वाहिद आर्मी है, इसके कर्नल हो, चाहे उसके ब्रिगेडियर हो, चाहे वो मेजर जनरल हो, लेफ्टिनेंट जनरल हो या जनरल हो, वो हमें हमेशा फील्ड में नजर आते हैं। हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तक, हमारे सिपह सलार तक हमें हमेशा फील्ड में नजर आते हैं। हम देखते हैं कि हमारे सिपह सलार साहब की हमारी ईदें जो होती हैं, वो अक्सर अपने जवान जो अगले मोर्चों पे खड़े हैं उनके साथ मनाते हैं जाके। ये है पाक फौज, जहाँ पे लेफ्टिनेंट कर्नल तक और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तक सबके सब फील्ड में मौजूद होते हैं, जो मैदान जंग में मौजूद होते हैं। ये वाहिद दुनिया की वाहिद फौज है। और ये पाकिस्तान आर्मी ही थी जिसने 3,75,000 ऑपरेशन किए हैं जनाब, 2001 से लेके 2015 तक, शायद दहशतगर्दी के खिलाफ, रोज बम धमाके, रोज कत्लो गारत। और ये आर्मी ही थी जिसने 20,000 जवान शहीद करवाए अपने, और 3,75,000 ऑपरेशन किए।
کیا یہ سیاستدانوں نے آپریشن کیے تھے؟ کیا یہ آپ لوگوں کے کاروباری لوگوں نے کیے تھے؟ ان تاجروں نے کیے تھے؟ نہیں، یہ پاک آرمی نے آپریشن کیے ہیں. 20,000 جوان شہید ہوئے ہیں، اور پھر جا کے آج ہم بڑے مزے سے بیٹھے ہیں. اپنے گھر سے باہر نکلتے ہوئے ہمیں یہ ضمانت نہیں تھی کہ ہم گھر واپس آئیں گے کہ نہیں آئیں گے. یہ پچھلے دنوں کی بات ہے، بہت لمبی بات نہیں ہے. یہ زرداری دور میں جا کے ذرا چیک کریں وہاں اس وقت حالات کیا تھے. اس دور کی خبریں نکال کے سنیں. ایک دن میں 5 بم بلاسٹ ہوتے تھے لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد میں. اور یہ سب کچھ آپ کو سیکیور کیا ہے پاک آرمی نے کیا ہے، ان سیاستدانوں نے نہیں کیا. لیکن یہاں پہ عجیب ڈرامہ ہے. نون لیگ کی حکومت جائے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی پاک فوج کے خلاف بولتے ہیں، اور اگر تحریک انصاف کی حکومت جائے تو وہ بھی پاکستان کے خلاف بولتے ہیں. اور انہوں نے تو حد کر دی نا اس دفعہ. تحریک انصاف والوں نے تو پاک آرمی کے خلاف بکواس کرنے کی، زہر اگلنے کی حد کر دی. اور آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ خوش کون ہوئے؟ ہمارے دشمن. پاک فوج کے خلاف جب عمران خان بولا ہے یا اس کے باقی حواری بولے ہیں، جگہ جگہ پہ بولے ہیں، تو انڈیا کے جا کے اب نیوز سنیں. بھارت میں خوشی کے شادیانے بجائے گئے ہیں، وہاں پہ لوگوں نے بھنگڑے ڈالے ہیں، ڈھول بجائے کہ اب ہمیں پاکستان سے لڑنے کے لیے اپنی فوج کا استعمال نہیں کرنا پڑے گا. اس کے اندر ہی فوجی پیدا ہو چکے ہیں جو اپنی فوج کے ساتھ لڑ رہے ہیں اور آپس میں لڑ کے مر جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. اور اب ہمیں جو پیسہ ہم اربوں روپے لگاتے تھے پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے، اس کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہ ویڈیو دیکھیں ذرا آپ. کیوں؟ عمران خان تو ہمارا کام کر رہا ہے، بنا گولی چلائے، بنا بھارت کی فنڈنگ کے، بھارت کا ایک پیسہ نہیں لگا. اور پاکستانی عوام، کیونکہ جو عمران خان کے ساتھ ہے وہ بھی تو عوام کا ایک حصہ ہے، پاکستانی عوام پاکستانی فوج کو پاکستان کے اندر گالی دے رہی ہے. نہیں سمجھے؟ کیا ہم کبھی ہندوستان 1000 کروڑ روپے خرچ کر لیتا کہ ہندوستان نے کروا پاتا؟ نہیں کروا پاتا. پاکستان کے اندر ہم نہیں کروا سکتے تھے، ہماری ایجنسیز نہیں، ہماری فوج نہیں کروا سکتی تھی کہ پاکستان کے اندر ایک عام آدمی اٹھ کے آرمی چیف اور پاکستانی فوج کو گندی گندی گالیاں سڑک پہ تھے. رائٹ؟ اور جو آدمی گالیاں دلوا رہا ہے، جو پاکستانی فوج کی چھیچا لدر کر رہا ہے، جنرل باجوہ کے کپڑے پھاڑ رہا ہے سب کے سامنے، پاکستانی فوج کی جو کریڈیبلٹی ہے اس کو نست نابود کر رہا ہے. یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو بندہ ہے نا اس کے خلاف انڈیا. ارے عمران خان ہمارا سب سے اچھا دوست ہے. جی، اگر آپ کو پاک آرمی پسند نہیں ہے تو پھر تیار ہو جائیں. آپ تیار ہو جائیں. روہنگیا برما کو یاد کریں، وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوا تھا. آپ یاد کریں شام کو، مصر کو، ایران کو، لیبیا کو، عراق کو، افغانستان کو، چچنیا کو، بوسنیا کو. یاد کریں ان کی تاریخ کو، جن کے پاس فوجیں نہیں تھیں اور ان کے ساتھ کیا ہوا ہے دنیا میں. صرف برما ہوئی کو دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ عراق کو دیکھیں، وہاں پہ حالات کیا ہو گئے. آپ لیبیا کا حال دیکھیں جا کے، جن کے پاس مضبوط فوجیں نہیں تھیں. اور اگر اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو مضبوط فوج عطا کر دی ہے، اس ایسی قوم کو جو ہمیشہ ہی ناقدری رہی ہے، جس نے ہمیشہ اپنے محسن کشی کی ہے، آپ نے اس پاک فوج جیسی محسن ادارے کے خلاف بکواس کر کے آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ بڑا آسان ہے پاک فوج کے خلاف ایسے بیٹھے بیٹھے ایک پوسٹ کو شیئر کر دینا. پاک آرمی یہ کر رہی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، فلاں فلاں فلاں. بڑا آسان ہے. کبھی بارڈر پہ جا کے دیکھیں، آپ کو پتہ کہ جب ٹھٹھتی ہوئی راتوں میں ہمارے جوان وہاں پہ پہرا دیتے ہیں نا، تو آپ لوگ اپنے گھروں میں لحافوں میں جفی ڈال کے سو رہے ہوتے ہیں. اور یہ وجہ پاک فوج ہے. اور میں پھر وہی سوال پوچھتا ہوں کہ اگر خدا نہ خاصہ جنگ لگ جائے ہماری، کیونکہ ہمارے دشمن تو بہت ہے نا. یہ ہمارے مشرق کی طرف ہمارا ازلی دشمن، جس نے آج تک پاکستان کو مانا ہی نہیں ہے کہ پاکستان ہے، انڈیا، بھارت، جو ہمارا ازلی دشمن ہے، جس کو ہم کنجرستان بھی کہتے ہیں اکثر، کئی دفعہ کنجروں کی دھرتی ہے نا وہ ساری کی ساری. تو وہ ہمارا ازلی دشمن بیٹھا ہے، 1 ارب 25 لاکھ لوگوں کو لے کے بیٹھا ہے، اور ہم سارے 22 کروڑ ہیں. 1 ارب اور 25 کروڑ لوگوں کو لے کے بیٹھا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ یہ فوج نہ ہوتی تو تم لوگوں کو کچا کھا جاتے. وہ آگے شدید نفرت کرتے ہیں وہ پاکستانیوں سے، شدید نفرت کرتے ہیں وہ مسلمانوں سے اور پاکستانی مسلمانوں سے. وہ یہاں پہ آ کے آپ کے سامنے آپ کے بچوں کو مارتے، آپ کے بچوں کو لٹا کے اس کے اوپر جمپ مارتے، آپ کے سامنے ان کی پسلیاں توڑتے. وہ آپ کے ماں باپ کو آپ کے سامنے قتل کرتے، آپ کی بیویوں کے حمل وہ چھریاں مار کے ضائع کرتے آپ کے سامنے. اور ایسا ہوا ہے. آزادی کے تحریک کے وقت پڑھے ان ہندوؤں نے، ان سکھوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا تھا. آپ پڑھے دوسرے ملکوں میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوا. ایسے ہی کرتے ہیں. اور یہ سارا کچھ اگر آپ سکیور بیٹھے ہیں، آپ کی بیویاں ہر سال نیا بچہ پیدا کرتی ہیں، آپ بچوں کو سکول چھوڑنے جاتے ہیں، بچوں کے ساتھ پارٹیاں انجوائے کرتے ہیں، آپ محفل موسیقیت لگاتے ہیں، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، تو اس کی وجہ ہے کہ آپ کے ایک ذمہ دار فوج آپ کی بارڈر پہ کھڑی ہے اور کوئی دشمن آپ کو میری آنکھ سے بھی نہیں دیکھ سکتا. اور آپ خود ہی اپنی آرمی کا دشمن بن رہے ہیں. اور کبھی بھی جب جنگ لگے گی تو یہ سیاستدان آپ کے لیے لڑنے کے لیے نہیں آئیں گے. کبھی بھی جب جنگ لگے گی، یہ عمران خان ہے، یہ نواز شریف تو پہلے بھاگ چکا ہے نا، اس کی بھاگ نہیں دیکھیے گا جب خدا نہ خاصہ جنگ لگ گئی، جو پاکستان آرمی کے خلاف خود بھی ہے اور ہمارے لوگوں کو بھی پاکستان آرمی کے خلاف کر رہا ہے. یہ اس طرح بھاگے گا دم دبا کے، کیونکہ ان لوگوں کی تو اپنی ڈبل نیشنلٹی ہوتی ہے. یہ یہاں سے جا کے وہاں بیٹھ جائیں گے. یہاں پہ دشمن کے ساتھ لڑنا ہے آپ لوگوں نے، کیونکہ آپ بھاگ نہیں سکتے ہیں. اور آپ کے لیے لڑنا ہے پاک آرمی کے جوانوں نے اور پاک آرمی کے جرنیلوں نے، کرنیلوں نے، بریگیڈیئروں نے، لیفٹیننٹس نے. انہوں نے لڑنا ہے آپ کے لیے. یہ سیاستدان نہیں لڑیں گے جو بکواس کر رہے ہیں اپنے مفادات کے لیے.
یہ سارے اپنے مفادات کے لیے کرتے ہیں. اور لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان آرمی کھا گئی ہے پاکستان کو, اور یار پاکستان آرمی ہی تو آپ کو بچا گئی ہے. ایسے لوگوں کی باتوں میں مت آئیں, ورنہ وہی بات ہوگی کہ اس گھر کو آگ لگ گئی اس گھر کے چراغ سے. اور میری بات اگر کسی کو بری لگی ہو تو لگی رہے, کیونکہ میں نے سچ بیان کیا ہے, اور سچ بولنا حسینیت ہے, اور جھوٹ کا ساتھ دینا یزیدیت ہے, اور میں یزیدی نہیں حسینی ہوں, اور حسینیت زندہ رہے گی, ہمیشہ زندہ رہے گی. بہت شکریہ, دیکھتے رہیے یس پاکستان ٹی وی. اللہ حافظ.